الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سخا تقسیم ہوتی ہے سخا تقسیم ہوتی ہے عطا تقسیم ہوتی ہے اگلی لینڈ سے بیان کرنا کچھ عطا تک سخا تقسیم ہوتی ہے عطا تقسیم ہوتی ہے در زہرا پہ اے لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے در زہرا لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے سخا تقسیم ہوتی ہے عطا تقسیم ہوتی ہے در زہرا پہ لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے ہاں در زارا پہ اے لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے در زارا پہ اے لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے در زارا پہ لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے در زارا پہ لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے نعرہ رسالت اکبر صاحب کیسے کہے کہ وہ ذات چھوٹی ہے کیسے کہے کہ وہ ذات چھوٹی ہے میں تو کہتا ہوں کہ بات چھوٹی ہے میرے پاک نبی کی پاک بیٹی کا سجدہ لمبا ہے مگر رات چھوٹی ہے نعرہ ہے سخا تقسیم ہوتی ہے عطا تقسیم ہوتی ہے در زہرا پہ اے لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے پتن کون سنے عشق اگر سر پہ نہیں چادر اگر سر پہ نہیں چادر چلو اونچا زارا میں اگر سر پہ نہیں چادر چلو اونچا زارا میں یہیں پہ یہیں ہر برہنا سر کو ردا تقسیم ہوتی ہے یہاں ہر برہنا سر کو ردا تقسیم ہوتی ہے عطا تقسیم ہوتی ہے سخا تقسیم ہوتی ہے زمین والے فلک والے در زہرا سکھاتے ہیں پھر کہنا چاہیے دو عالم کو اسی طرح سے رضا تقسیم ہوتی ہے کون کون کھاتا ہے سیدہ زہرا کے در سے اس کا صدقہ کون کھا رہا ہے وہ ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہے جس کو صدقہ زہرا ملتا ہے میں کوئی معمولی ہستی پڑھ رہا ہوں میں کوئی معمولی ہستی پڑھ رہا ہوں نبی کو راضی کرنے آئے ہو تو سبحان اللہ کہہ لو نبی کی بیٹی کا ذکر ہو رہا ہے
میں وہ آ جاؤں ہاں ٹھیک ہو گیا ہاں ہاں بھائی کہتے ہیں بھائی اسلم صاحب کہتے ہیں پھر سے شیر پڑھے زمین والے فلک والے در زارا سکھاتے ہیں دو عالم کو اسی در سے رضا تقسیم ہوتی ہے اسی در سے غذا تقسیم ہوتی ہے کوئی سلطان بہو کوئی کلندر کوئی داتا کوئی کتب کوئی غوث کوئی فرید کوئی معین الدین کوئی بختیار کاکی حضور میں شعر پڑھنا چاہتا ہوں یہ سب کیسے بنے کوئی ایسے نہیں بنتا بلی دنیا میں اے لوگ پتہ نہیں کون سمجھے گا کوئی ایسے نہیں بنتا بلی دنیا میں اے لوگ نگاہیں فاطمہ سے ہی ملا تقسیم ہوتی ہے نگاہیں فاطمہ سے ہی ملا تقسیم ہوتی ہے نگاہ فاطمہ سے ہی ملا تقسیم ہوتی ہے در زارا سے لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے یا اللہ جس نے سبحان اللہ کہا تو اس کا اس کو حج کا عمرے کا ثواب عطا فرما جس نے سرکار کی بیٹی کے لیے سبحان اللہ کہا یا اس کو بلا کہ وہ حج کر لے اس کو بلا وہ عمرہ کر لے اتنا بڑا دعا اتنی بڑی دعا دے رہا ہوں اب اس کلام کا آخری شعر ہے اور میں نے قریب تر ہو جانا اپنی منزل کے ہاں کہاں عباس نے ابھی نہیں دینا یہ شعر ایک طرف وفا والے ایک طرف جفا والے متضاد ہے نا وفا جفا اب عباس گئے ہیں جفا والوں کے سامنے آئے ہیں وفا والوں سے تو میرے شعر سنیے گا اس کا کلام آخر اس شعر کا کلام کا آخری شعر کہاں عباس نے پہلے جفا سے پر ملا حاکم کیا کہا دعائے فاطمہ سے ہی وفا تقسیم ہوتی ہے دعائے فاطمہ سے ہی ہاں وفا تقسیم ہوتی ہے جن کو غازی عباس سے محبت ہے